Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم 5 بیسٹ فروٹس فار گلوئنگ سکن، یعنی گلوئنگ سکن کے لیے جو 5 پھل جو بہت ہی زیادہ اچھے ہیں ہماری سکن کے لیے، ہمارے چہرے کے لیے، ان کا بتائیں گے آپ کو کہ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے چہرے پر رونق آئے، چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ ہو، نیز آپ کا جو چہرہ ہے وہ موسمی اثرات سے بھی محفوظ رہے اور آپ کا چہرہ جو ہے وہ دن بہ دن خوبصورت اور تندرست و توانا، خوبصورت اور دلکش ہوتا جائے، تو آپ ان 5 پھلوں کو ہر صورت استعمال کیا کریں، ان کا استعمال آپ شروع کر دیں۔ ان میں سے کچھ موسمی پھل ہیں اور کچھ پھل ایسے ہیں جو سارا سال دستیاب رہتے ہیں، تو اگر آپ ان میں سے کسی بھی ایک پھل کی روزانہ کھانے کی عادت بنا لیں، یا آپ کبھی بھی ایک پھل کو یا دو پھل کو کھانے کی عادت بنائیں گے، تو اس سے آپ کے جو چہرہ ہے اس پر رونق آئے گی، چہرہ حسین پرکشش ہو جائے گا۔ دوستو، گلوئنگ سکن میں جو 5 پھل ہیں گلوئنگ سکن کے لیے وہ یہ ہیں۔ سب سے پہلے بناناز، یعنی کیلے۔ ناظرین، کیلے کے استعمال سے نہ صرف یہ کہ ہمارا چہرہ جو ہے وہ گلو کرتا ہے، سکن کی گلوئنگ میں اضافہ ہوتا ہے، بلکہ اس کے علاوہ جو ہے کیلے میں اور بھی بہت سے اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کے لیے بہت ہی زیادہ ضروری ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو فوراً انرجی ملے تو بھی آپ کیلا کھائیں، بناناز آپ استعمال کریں، اس سے آپ کو جو ہے فوراً ایک انرجی کا احساس بھی ہوتا ہے۔ اسی طرح ناظرین، اورنج یعنی مالٹے۔ مالٹا اپنے منفرد ذائقے کی وجہ سے دنیا بھر میں مقبول ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ اگر آپ مالٹے کا استعمال کریں اس کے موسم میں، تو آپ اپنی سکن کے لیے بہترین چیز ہے یہ مالٹا آپ کی سکن کے لیے۔ اگر آپ اس کو کھائیں گے، اس کو استعمال کریں گے، تو اس سے آپ کی جو سکن ہے وہ گلو کرے گی، اس کی چہرے پر رونق آئے گی۔ اسی طرح ناظرین، لیمو سارا سال دستیاب رہتا ہے۔ لیمن کا اگر آپ استعمال کریں، ڈفرینٹ جگہوں پر لیمن کا آپ ڈفرینٹ ڈشز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ لیمن کا اگر آپ استعمال جاری رکھیں، ہمارے ہاں گرمیوں میں جو ہے وہ شکنجبین یعنی بنانے کا جو ہے وہ عام ہی رواج پایا جاتا ہے اور لوگ شکنجبین شوق سے پیتے ہیں لیمو کی، تو اگر آپ لیمو کو استعمال شروع کر دیں تو لیمو کے استعمال سے آپ کا جو چہرہ ہے وہ گلو کرے گا، چہرے پر رونق آئے گی۔ اسی طرح ناظرین، سیب یعنی ایپل جو ہیں، ان کے استعمال سے بھی چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے اور چہرے پر رونق آتی ہے۔ دوستو، انار، پومیگرینیٹ جو ہے، اس کے بہت سے فوائد ہیں اور یہ بہت سے اپنے فوائد کی وجہ سے، اپنے ذائقے کی وجہ سے بہت ہی زیادہ مقبول ہے۔ ناظرین، آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی کہ نہ صرف یہ کہ انار ہماری صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہے، بلکہ انار کے استعمال سے ہمارے چہرہ جو ہے وہ گلو کرتا ہے، ہمیں گلوئنگ سکن ملتی ہے، اور ہماری جو سکن ہے، ہماری جو رنگت ہے، اس میں بھی نکھار آتا ہے۔ دوستو، یہ 5 پھل تھے جن کا استعمال سے چہرہ جو ہے وہ نکھرتا ہے، انہیں ضرور استعمال کیجیے گا۔ فرینڈز، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور ان کا دوسروں کو ضرور بتائیے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، ٹیک کیئر۔ کریئیٹڈ ود فری ورژن فار نان کمرشل یوز۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ہوں تو سہل کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ پتا مجھ کو اس کی سزا ہے، تیری چوکھٹ پہ سر نہ جھکا۔
بس زمانے کو اپنا بنایا، تیری رحمت ہی تو آسرا ہے، تجھ سے کہنے کو کچھ نہ بچا ہے، میرے سجدوں پہ ایسی۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ